تو عزیزان گرامی، دین کا سب سے بڑا تقاضا دین کو نافذ کرنا ہے، نفاذ شریعت ہے. تو یہ وہ لفظ ہے جس سے یاروں کو بہت چڑ ہوتی ہے، ولو کرہ المشرکون، خواہ مشرکین کو یہ ناگوار گزرے، ہم تو اس کو نافذ کر کے رہیں گے. قرآن کہتے ہیں والذی ارسل رسولہ بالہدا، اللہ وہ ذات گرامی ہے جس نے رسول بھیجا ہدایت دے کے، ودین الحق، دین حق دے کے، لیظہرہ، تاکہ اسے نافذ کر دیں، غالب کر دیں، علی الدین کلہ، پوری کی پوری نظام حیات پہ. ولو کرہ المشرکون، ایک جگہ ہے ولو کرہ الکافرون، کا مشرکوں کو یا کافروں کو یہ بات ناگوار گزرے. یہاں سے یہ بات بھی پتہ چل گئی کہ نفاذ شریعت جن لوگوں کو ناگوار گزرتا ہے وہ یا مشرک ہیں یا کافر ہیں. جو اس کے راستے میں روڑے اٹکاتے ہیں وہ مسلمان نہیں ہیں. تو عزیزان گرامی، ہمیں ایک نظام ڈھونڈنا پڑے گا، ایک تدبیر کرنی پڑے گی. میرا گزشتہ جمعہ کا بھی یہی موضوع تھا، آج میں نے تھوڑا سا اور زاویے سے اس پہ گفتگو کی ہے. علماء کا ایک گروہ اس کام کے لیے اکٹھا ہو، ایسے لوگ جو ہر لالچ سے مبرہ ہوں، ایسے لوگ جو کرسی کی خواہش سے پاک ہوں، جو کھلم کھلا کرسی والوں سے کہہ دیں کہ یارو یہ کرسیاں تمہیں مبارک، ہمیں اللہ نے اس سے زیادہ عزت دے رکھی، ہم ان کرسیوں کے محتاج نہیں ہیں. وقت بتائے گا کہ یہ کرسیاں ہماری محتاج ہیں، کرسیوں والے ہمارے محتاج ہیں، ہم ان کے محتاج نہیں ہیں. ایسے لوگ، سیر چشم لوگ، جن کی آنکھیں بھری ہوئی ہوں، جن کے پیٹ بھرے ہوئے ہوں، بھوکے ننگے لوگ نہ ہوں، کھاتے پیتے لوگ ہوں، کوئی لالچ رکھنے والے نہ ہوں، کرسی کا کوئی لالچ نہ ہو، شہرت کا کوئی لالچ نہ ہو، اور عزت شہرت دنیاوی وقار کو اللہ کے سپرد کرنے والے، اللہ جب چاہے گا جتنا چاہے گا عطا فرمائے گا، اسے جو کچھ دے رکھا ہے وہ بہت ہے، وہ ان سے زیادہ ہے. ایک مرکزی وزیر مجھے ملے، ہم گاڑی میں اکٹھے جا رہے تھے، میں نے دیکھا تمہیں تو کوئی آدمی دیکھا ہوا ہے، ایسے میرے منہ سے جملہ نکل گیا کہ صاحب کہیں دیکھا ہے آپ کو؟ اس نے کہا نہیں، آپ نے مجھے نہیں دیکھا ہوگا، اخباروں میں میری تصویروں کو دیکھا ہوگا. ہاں، میں نے کہا ایسا ہی ہوگا. تو پتہ چلا کوئی مرکزی وزیر ہے، مجھے ان کا نام نہیں آتا تھا. تو خود ہی پوچھتے ہیں آپ مجھے نہیں جانتے؟ میں نے کہا معافی چاہتا ہوں، میں نہیں جانتا ہوں، میں آپ سے واقف نہیں. کہیں گے میں تو اتنا عرصہ مرکزی وزیر رہا، آپ اتنی جلدی بھول گئے؟ میں نے کہا آپ اسی قابل ہی تھے، صرف میں ہی نہیں، آپ کو پوری قوم بھول چکی ہے. میں نے کہا آؤ ادھر سید علی حجویری رحمت اللہ علیہ، دیکھو قوم اس کو کبھی نہیں بھولے گی. ابو حنیفہ کا نام لو، مجدد الثانی کا نام لو، نظام الدین اولیاء کا نام لو، شیخ عبد القادر جیلانی کا نام لو، ان کے نہیں، ان کے باپ دادا کو، ان کے شیخ کو، ان کے شیخ کو، ان کے شیخ کو، حضور تک سارے سلسلے کو لوگ نے زبانی یاد کر رکھا ہے. وہ لوگ ہیں جو اس قابل ہیں جنہیں بھولا نہ جائے. میں نے کہا محترم آپ اسی قابل تھے کہ آپ کو بھلا دیا. جنہیں موت نہ آ سکے وہ اور ہوتے ہیں. عزیزان گرامی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت بھی ہماری امت میں ایسے علماء، ایسے بزرگ موجود ہیں، لیکن ان پہ ایک مایوسی کی کیفیت طاری ہے، ایک دل شکستگی کی کیفیت طاری ہے. میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اے کاش کوئی ایسا ادارہ ہو، کوئی ایسا پلیٹ فارم ہو،
جو ان لوگوں کو کونوں سے خودوں سے نکالے اور ایک زوردار قسم کی تحریک اٹھے اور وہ تحریک صرف نفاذ دین کی ہو اور کچھ نہ ہو. کوئی انتخابی مہم نہیں اور کوئی سیٹیں اتنی, میری سیٹیں اتنی اور تیری سیٹیں اتنی اور تیرا خانہ خراب اور میرا خانہ خراب. ان سیٹوں کی تقسیم میں پوری قوم کا بیڑا غرق. اور 50 سال علماء نے, سیاسی علماء نے ہمارے اس میں برباد کر دیے. خدا ان کو ہدایت دے اور خدا ان کو معاف کرے. وہ علماء اور وہ دینی جماعتیں جنہوں نے 50 سال تک ہمیں انتخابی مہم میں لگائے رکھا ہے, انہوں نے اس قوم کے 50 سال برباد کر دیے. اگر یہی لوگ مل کے ایک تحریک اٹھاتے کسی حکومت سے, وہ ایوب خان کی حکومت ہوتی, وہ ضیاء الحق کی حکومت ہوتی, وہ بے نظیر کی حکومت ہوتی, کسی کی بھی حکومت ہوتی. اور ہاں وہ صدر لغاری کی حکومت ہوتی. ایک تحریک اٹھا کے دیکھتے تو صحیح, اور ان حکومت کے لوگوں سے, ان ہیڈز آف دی اسٹیٹ سے, علماء نے مل کے ذوالفقار علی بھٹو سے ایک مطالبہ کیا, پورا نہیں ہوا. دیکھیے میں سیاسی طور پہ جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا میں کوئی ممد معامل نہیں, ان سب لوگوں کو پتا ہے, لیکن میں ایک بات بتا دوں کہ جتنی دینی کام اور خدمتیں اس شخص سے ہو گئی ہیں شاید کسی اور سے نہیں ہوئی. اس لیے کہ ایک تحریک اٹھی, زوردار تحریک اٹھی, سارے علماء مل گئے, انہوں نے کہا ان قادیانیوں کو اقلیت قرار دو. میں نہیں چاہتا کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب ان کو اقلیت قرار دینا چاہتے تھے یا نہیں چاہنا, لیکن یہ اتنا بڑا کام جو کسی اور سے نہیں ہو سکتا تھا, حد یہ کہ چوہدری محمد علی جیسے مرد مومن سے بھی نہ ہو سکا. جو تہجد گزار انسان تھے نہیں کر سکے, کمزور انسان تھے. ہمارے بہت نیک لوگ بھی آئے ہیں وزارتوں میں, نہیں کر سکے. لیکن جب ہم نے مل کے ایک مطالبہ کیا تو ہم نے بہت سارے کام ذوالفقار علی بھٹو سے کرا لیے. اور میں تو یہ مثال دیا کرتا ہوں کہ اگر ہمارے شیعہ بھائی 3-4% ہونے کے باوجود, پوری قوم کا 3-4% سے زیادہ وہ نہیں ہے لیکن منظم ہے, چلے گئے اسلام آباد 40-50 ہزار کے تعداد میں, پارلیمنٹ کا گھیراؤ کر لیا, اسلام آباد کے بعد حساس پوائنٹس پہ قبضہ کر لیا, ٹریفک جام کر دی, توڑ پھوڑ نہیں کی, بہت تدبیر کے ساتھ, بہت امن, کوئی گالی گلوچ بھی نہیں کوئی, لیکن گھیراؤ کیا. اور چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر صاحب کے گھٹنے ٹک گئے, اور زکوٰۃ دین کا رکن ساقط ہو گیا. یارو اگر ملک کی 3% آبادی 40-50 ہزار کی تعداد میں جمع ہو کے دین کے رکن کو منسوخ کروا سکتی ہے اپنے لیے, تو 95% آبادی 50-60 لاکھ کی تعداد میں اکٹھے ہو کے دین کو زندہ کیوں نہیں کروا سکتی. لیکن ان 50 سالوں میں شیطان نے ہمیں انتخابات میں لگائے رکھا, ان 50 سالوں میں ہمیں ہوش ہی نہیں آیا کہ ہم علماء مل بیٹھیں, اور جس طرح سے تحریک ہم نے ختم نبوت, ویسی ہی تحریک ہم نفاذ دین کے لیے چلا دیں. اسی طرح سے علماء کو, سرکردہ علماء کو, بزرگ علماء کو ہم اپنا قائد بنائیں. جب نفاذ, جب یہ ختم نبوت کی تحریک چلی, قادیانیوں کو اقلیت, تو اس وقت تو کوئی بریلوی نہیں تھا, کوئی دیوبندی نہیں تھا, کوئی اہل حدیث نہیں تھا, اس وقت تو یکدخت سارے ہی مسلمان ہو گئے تھے. ان سارے اختلافات سے ہم اوپر ہو گئے تھے,
وہ مسئلہ ختم ہو گیا تو پھر واپس کوئی بریلوی ہو گیا، کوئی دیوبندی ہو گیا، کوئی اہل حدیث ہو گیا. عزیزان گرامی، میں یہ دو مثالیں آپ کے سامنے رکھا ہوں. ایک تو 1980 میں زکوٰۃ آرڈیننس کے خلاف جو تحریک چلی، شیعہ بھائیوں نے چلائی، وہ کر لیجئے. چلیے وہ شیعہ بھائیوں کی آپ نہیں مانتے، آپ کہیں گے یہ شاید چھپا ہوا اندر سے شیعہ ہے، چلو وہ نہ کرو. وہ جو 1975 میں آپ لوگوں نے خود چلائی تھی قادیانیوں کے خلاف، وہ چلا لیں. اسی پیٹرن پہ، اسی انداز میں، بالکل وہی شے، بالکل وہی کی وہی تحریک، وہی کا وہی انداز. اس وقت آپ نے ایک مطالبہ کیا تھا کہ قادیانیوں کو اقلیت قرار دو، اس مرتبہ یہ مطالبہ کر دو کہ دین کو نافذ کر دو. اگر باپ یہ مطالبہ مان سکتا ہے تو بیٹی کو کیا روک لگائے؟ وہ کیوں نہیں مانے گی؟ مان لے گی. اور ہم یہ کہہ دیتے ہیں، میں آج ہی فتویٰ دیتا ہوں کہ اگر محترمہ بینظیر بھٹو دین کو نافذ کرتی ہیں تو میں اسی قرآن کی روح سے ثابت کر دوں گا کہ وہ مردوں سے افضل ہیں. میں احادیث سے ثابت کروں گا کہ وہ مردوں سے افضل ہیں اگر وہ دین کو نافذ کر دیتی ہیں. تو وہ مرد جو دین کو نافذ نہیں کرتا وہ تو خسرا ہے سارا. مرد کہاں ہے؟ وہ مخنث ہے، وہ تو بے شک وردیاں پہنے رکھے، بے شک کاروں پہ جھنڈے لگائے رکھے. مردانگی تو اس چیز کا نام ہے کہ اللہ کے دین کو نافذ کیا جائے. تو عزیزان گرامی، کرنے کا کام یہ ہے، اور میں اس پہ زور دیتا ہوں. اور علماء کی، سیاسی جماعتوں کی، آپس کی جو سیاسی چپکلش ہیں، ہم اس سے بیزار ہو چکے ہیں. اور اس مسجد میں میں اعلان کرتا ہوں کہ اے اللہ تو گوار ہے کہ ہم اس شیطانی چکر سے بری ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ پوری قوم